ख़वातीन और हज़रात, आप दुनिया भर में जहाँ कहीं भी हों, अगर आप ये व्लॉग देख रहे हैं तो ये आपके लिए बहुत ही अहम है। आपकी सेहत के लिए, आपके तमाम घर वालों की सेहत के लिए वो एक बहुत ही अहम मसले पे आज के हम व्लॉग में बात करेंगे। मैं हूँ स्टॉकहोम स्वीडन से आरिफ किसाना। हम आज एक ऐसे मसले पे बात करेंगे जो हमें नज़र तो नहीं आता, लेकिन हमारी सेहत के साथ उसका गहरा ताल्लुक है और हमारे जिस्म में वो बहुत ऐसी तब्दीलियां पैदा करता है जिसके हवाले से हम बिल्कुल नहीं जानते, और वो है माइक्रोप्लास्टिक्स। जी हाँ, जब हम सांस लेते हैं तो सांस की वजह से जो छोटे छोटे प्लास्टिक के ज़र्रात हैं, जिनको माइक्रोप्लास्टिक कहते हैं, वो हमें नज़र भी नहीं आते और वो हमारे जिस्म में जा रहे हैं। आज के व्लॉग के लिए मैंने इस हवाले से होने वाली जो डिफरेंट स्टडीज़ हैं उन सब का खुलासा जमा किया है, और मेरे लिए भी ये जान के इन हैरत थी कि इतनी अहम मामले पे शायद हमारे यहाँ अवेयरनेस नहीं है। तो जैसे मैंने शुरू में कहा कि आप इस व्लॉग को ज़रूर देखें, इसका ताल्लुक घर के तमाम अफराद की सेहत के साथ है। और इसमें अहम मामला ये है कि ये घर के अंदर का जो माहौल है वो हमारी सेहत को ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है। अमूमी तौर पे हम जब पॉल्यूशन की और हवा की आलूदगी की बात करते हैं तो हमारे जहन में आता है कि घरों से बाहर जो फैक्ट्रियां या बाकी गाड़ियों का धुआं वगैरह होता है, वहाँ पे जो है वो फ़ज़ा आलूदा होती है। वो एक अलग पहलू है, लेकिन आज के व्लॉग में जो हम बात करेंगे कि मसला हमारे घरों के अंदर है। और घर के अंदर रहते हुए जब हम सांस लेते हैं तो हमारे कपड़ों से, हमारे जो कारपेट होते हैं, कालीन है, हमारे सोफे हैं, घर में जो प्लास्टिक की चीज़ें हैं, हत्ता के जो खाने पीने की चीज़ें हैं, उन सब से बड़े ख़तरनाक किस्म के ज़र्रात हम सांस के ज़रिए अपने जिस्म के अंदर ले जाते हैं। इस पे भी बात करेंगे और फिर इस पे भी बात करेंगे कि हम किस तरह से इनसे बच सकते हैं, ये हमारे जिस्म में करते क्या हैं। तो जो स्टडीज़ हुई हैं उसमें साइंसदानों ने ये देखा है कि हर साल हम लोग जो है वो करोड़ों ये छोटे-छोटे जो प्लास्टिक के ज़र्रात हैं, माइक्रो प्लास्टिक पार्टिकल्स हैं, वो हम सांस के ज़रिए अपने जिस्म के अंदर ले जाते हैं। और एक जो तहकीक है, स्टडी है, उसके मुताबिक इंसान जो है वो जो एक साल में तकरीबन 2 करोड़ 22 मिलियन जो पार्टिकल्स हैं वो सांस के ज़रिए अंदर लेके जाता है। और हम चूँकि अपनी ज़िंदगी का ज़्यादातर हिस्सा अपने घर के अंदर गुज़ारते हैं, तो घर की जो हवा है, घर का जो माहौल है, वही सबसे ज़्यादा खतरनाक है। अब हमें हैरत होगी कि ये कैसे हो सकता है कि घर का माहौल जो है वो ज़्यादा पॉल्यूटेड है, आलूदा है, वो खतरनाक है। तो घर के अंदर जो माइक्रो प्लास्टिक के जो पार्टिकल्स हैं, ज़र्रात हैं ये प्लास्टिक के, वो बाहर के मुकाबले में 8 गुना ज़्यादा होते हैं। 8 टाइम्स जो है वो ज़्यादा हैं घर के अंदर बाहर की फ़ज़ा के। और उसकी वजह ये है कि जब हम कपड़े पहनते हैं, हम कपड़े धोते हैं, कपड़े हिलाते हैं, उन झाड़-फूँक करते हैं, तो ये जो प्लास्टिक के ज़र्रात हैं, ये वो हवा में फैल जाते हैं। जैसे हम ऐसे कपड़े पहनते हैं जिनमें ये पार्टिकल्स हो सकते हैं, स्वेटर पहनते हैं, हम कपड़े जो है वो इस्तेमाल करते हैं, हम घर में ड्रायर यूज़ करते हैं। उन सब की वजह से ये हवा में जो है वो फैलते हैं और फिर अंदर जाते हैं। और फिर ये बच्चों के लिए बहुत खतरनाक है, क्योंकि बच्चे आपको पता है ज़मीन पे खेलते हैं, और ज़मीन पे जो धूल होती है, मिट्टी होती है, डर्ट होती है, उसमें माइक्रो प्लास्टिक ज़र्रात जो है वो बहुत ज़्यादा होते हैं। और एक बच्चा रोज़ाना एवरेज तकरीबन 20,000 के करीब-करीब 20,000 जो माइक्रो प्लास्टिक पार्टिकल्स हैं, ज़र्रात हैं, वो अपने जिस्म के अंदर लेके जाता है। यानी ये कोई मामूली तादाद नहीं है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये हमारे सेहत पे इसका असर क्या होता है, ये हमें करते क्या हैं? तो ये जो रिसर्च हुई है उसके मुताबिक ये हमारे जब जिस्म में जाते हैं तो सबसे पहले तो हमारे फेफड़ों में जमा होते हैं, क्योंकि हम सांस लेते हैं तो सांस डायरेक्ट हमारे फेफड़ों में जो है वो हवा जाती है, लंग्स में। तो लंग्स में ये इन्फ्लेमेशन पैदा करते हैं, सोजिश पैदा करते हैं, वहाँ जो सेल्स हैं, खुलिये हैं, उनको नुकसान पहुँचाते हैं। फिर हमारा जो जिस्म में हार्मोन का निज़ाम है, उनको जो है वो मुतासर कर सकते हैं, उनमें खलल डाल सकते हैं। फिर ये जो माइक्रो प्लास्टिक के ज़र्रात हैं, स्टडीज़ ने, रिसर्च ने ये देखा है कि ये फिर वहाँ से ज़ाहिर खून में शामिल हो जाते हैं। ये हमारे जिगर में, लिवर में, हमारे किडनी, गुर्दों में,
ہماری ہڈیوں میں، بونز میں، یہاں تک کہ ہمارے برین یعنی دماغ تک چلے جاتے ہیں، اور وہاں جا کے پھر یہ خطرے کا باعث بنتے ہیں۔ کچھ کیسز میں جو یاداشت کھونے کی جو بیماری ہوتی ہے، ڈائمنشیا، ان لوگوں میں پلاسٹک کے ذرات عام لوگوں کی نسبت بہت زیادہ پائے گئے ہیں، اور اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے ڈائمنشیا کی کہ اس میں یہ بھی ایک فیکٹر ہو سکتا ہے پلاسٹک کے ذرات۔ لیکن سائنس ابھی حتمی طور پہ یہ فیصلہ نہیں کر سکی کہ یہ اس بیماری کا باعث ہے یا نہیں، لیکن ایک فیکٹر کے طور پہ اس کو ضرور دیکھا۔ پھر اگلی بات یہ ہے کہ یہ صرف مائکرو پلاسٹک کے ذرات نہیں ہیں، یہ نہیں کہ صرف پلاسٹک باڈی کے اندر چلا گیا ہے، یہ اپنے ساتھ دوسرے زہریلے مادے بھی لے کے جا سکتے ہیں۔ مثلا اگر بیکٹیریا ان کے ساتھ مل جائیں، وائرس مل جائے، زہریلے کیمیکلز مل جائیں، ظاہر جب یہ ہوا میں ہوں گے، زمین میں ہوں گے، اور جب ہم انہیل کریں گے تو ہمارے اندر وہ زہریلے مادے، بیکٹیریا، وائرس، وہ بھی جا سکتے ہیں۔ پھر اگلا سوال یہ ہے کہ یہ جو پارٹیکلز ہیں جسم کے اندر جا کے کرتے کیا ہیں، اور ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تو کرنے کا تو میں نے پروسیس آپ کو بتایا ہے، اب ہم ان سے بچ کیسے سکتے ہیں؟ یہ سب سے اہم سوال ہے۔ تو بچنے کے لیے کچھ تدابیر ہیں جو ان ریسرچ میں، اسٹڈیز میں سامنے آئی ہیں۔ ان میں یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے اپنے کپڑوں کا انتخاب بدلیں۔ جو آپ کے ہاں کپڑے ہیں، گھر میں جو چادریں ہم استعمال کرتے ہیں، جو ہم پردے استعمال کرتے ہیں، ان سب میں سنتھیٹک فائبر یعنی جو مصنوعی ریشہ ہوتا ہے، پولیسٹر، اس کو کم سے کم کریں، اس سے سب سے زیادہ پھیلتے ہیں۔ ان کی بجائے جو کاٹن ہے، وول ہے، لینن ہے، وہ ٹھیک ہے، لیکن سنتھیٹک جو فائبر ہوتا ہے، ان کے جو کپڑے ہوتے ہیں، وہ استعمال نہیں کرنے چاہیے۔ دوسرا، کپڑے دھونے کا جو طریقہ ہے اس میں ہمیں تبدیلیاں لانی چاہیے۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ بار بار کپڑے نہ دھوئیں، مطلب ان کو کٹھے کر کے ایک دفعہ ہی دھوئیں تاکہ اس میں فرکشن کم ہوگی، کم پھیلنے کا امکان ہوگا۔ پھر کپڑے وہ کہتے ہیں جی اگر آپ نے خشک کرنے ہیں تو کوشش کر گھر کے باہر جو ہے وہ ان کو خشک کریں، گھر کے اندر ہی آپ ڈالیں گے تو اس سے پھر وہ پارٹیکلز جو ہے ذرات گھر کے اندر پھیلتے رہیں گے۔ پھر جو ہے واشنگ مشین جو آپ استعمال کر رہے ہیں اس میں چیک کریں، اس میں فلٹر ہونا چاہیے، کیونکہ اگر فلٹر اس میں ہوگا، مائکرو فلٹرز، تو وہ 90% تک ان پارٹیکلز کو روک لے گا، اور ان فلٹر کو باقاعدگی سے صاف کرنا چاہیے، اور صاف کرتے وقت بھی احتیاط کریں، ماسک پہنے تاکہ وہ آپ کے جسم کے اندر وہ ذرات نہ جائیں۔ پھر گھر کے اندر جو عمومی طور پہ ہم صفائی کرتے ہیں اس کے لیے ہم ویکیوم کلینر، دم سگر یعنی وہ یوز کرتے ہیں۔ تو ویکیوم کلینر جو آپ یوز کر رہے ہیں اس میں آپ دیکھیں کہ اس میں ہیپا فلٹر ہونا چاہیے، اور جب آپ صفائی کریں تو گھر کی کھڑکیاں کھول دیں تاکہ پارٹیکل جو اڑ رہے ہیں وہ باہر نکل جائیں، اور خصوصی طور پہ آپ ماسک پہن لیں، خاص طور پہ جو N95 ماسک ہوتا ہے جو پارٹیکلز کو روکتا ہے آپ کے جسم کے اندر جانے کے لیے۔ اور اس کے بعد یہ ہے کہ جو گھر میں اگر آپ ڈسٹنگ کرنی ہے، یہ بھی ایک بڑا مرحلہ ہوتا ہے صفائی کا، تو ڈسٹنگ جو کرنی ہے وہ آپ خشک کپڑے کی بجائے گیلے کپڑے سے کریں تاکہ وہ پارٹیکلز ان کے ساتھ لگ جائیں، خشک کے ساتھ ادھر ادھر پھیلیں گے۔ کئی لوگ ایسے کرتے ہیں اور ان کو اور ہوا میں پھیلا دیتے ہیں اور وہ دھول میں، ڈرٹ میں نہ جائیں۔ پھر پانچواں جو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ اپنی وینٹیلیشن جو ہے وہ گھر کی اس کو چیک کریں، اپنی کھڑکیاں کھولیں، اور ہیپا فلٹر ایئر پیوریفائر استعمال کریں۔ وہ گھر میں ویسے بھی ہوا صاف کرنے والی بھی آپ کو پیوریفائر مل جاتے ہیں، اب استعمال کریں تاکہ وہ گھر کی جو فضا ہے وہ صاف رہے۔ اور پھر یہ بھی اسٹڈیز میں دیکھا گیا کہ صرف جو ایئر کنڈیشنر ہے، AC، اس پہ نہ سارا آپ انحصار کریں، کیونکہ تحقیق کے مطابق AC جو ہے مائکرو پلاسٹک کو پھیلا سکتا ہے۔ تو یہ ایک بہت ہی اہم معاملہ تھا، اور ہمیں شاید اس کی سنگینی کا احساس نہیں تھا، لیکن اس ولاگ سے کم آپ کو اویئرنس مل گئی، آپ کو پتہ چل گیا کہ مسئلہ ہے اور آپ کافی حد تک اس سے بچ سکتے ہیں۔ یقیناً مکمل طور پہ بچنا شاید اس کے لیے ممکن نہیں ہے، پلاسٹک ہماری زندگی میں اتنا زیادہ استعمال ہو رہا ہے، بلکہ یہ بھی ایک سٹڈی میں آیا تھا کہ جو آپ کھانا گرم کرتے ہیں تو پلاسٹک کے برتنوں میں گرم نہ کریں، کیونکہ اس کے ذرات جو ہے وہ شاید کینسر کا باعث بھی بن سکتے ہیں، وہ بھی ٹھیک نہیں ہے گرم کرنے کے لیے۔ تو دنیا میں ہر سال جو ہے وہ 460 ملین ٹن پلاسٹک بنتا ہے۔ اب یہ اتنا جو پلاسٹک بنتا ہے یہ کہاں جاتا ہے؟ ظاہر ہم استعمال کرتے ہیں، تو کم سے کم استعمال کرنے کی عادت ہمیں ڈالنی چاہیے، ایکسپوئر کم سے کم ہونا چاہیے، اور یہ اویئرنیس ہمیں دوسروں کو بھی دینی چاہیے، دوسروں کی صحت جو ہے وہ بھی ہماری ترجیح ہونی چاہیے، ان کو بھی جو ہے وہ اویئرنیس ملنی چاہیے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ ماحولیات ہے، انوائرمنٹ ہے، یہ صرف گھر کا مسئلہ نہیں، یہ ایک عالمی مسئلہ ہے، لیکن جس حد تک ہم کوشش کر سکتے ہیں اس سے بچنے کی اتنی کرنی چاہیے۔ اسی طرح پلاسٹک کی جو ڈسپوز آف ہے، سارٹنگ ہے،
اس کو بھی اس طرح سے کرنی چاہیے اس کو، تاکہ جو ہے وہ باقی زمین پہ باقی جگہ پہ پلاسٹک نہ پھیلے۔ تو آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی یہ آپ ضرور بتائیے گا، اپنی رائے بھی کمنٹ باکس میں لکھیے گا، آپ کے پاس کوئی مشورہ ہو تو وہ بھی ضرور لکھیں، اور مجھے امید ہے کہ آپ یہ دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں گے تاکہ وہ بھی ان اچھی معلومات سے آگاہ رہ سکیں۔ اپنی صحت کا خیال رکھیے گا، ملاقات ہوتی ہے آپ سے کسی اگلے ولاگ۔